آپ کا نام؟ اوے ہمارا نام یعقوب پردیسی ہے. اچھا یعقوب پردیسی. یعقوب پردیسی آپ کو انگلش آتا ہے؟ ہم کو بہت اچھی طرح سے آتا ہے. تو آپ انگلش میں مجھے کوئی شاعری سنا سکتے ہو؟ ہاں سنائے گا تم کو شعر شاعری. ابھی بجائے گا نا بھیڑو. اچھا انگلش میں سناؤ گی؟ ہاں جنازہ آف عاشق از نکلا فروم دا گلی محبوب وتھ ویری زور شور محبوب جان کی فروم دا ڈور اور بولی مر گیا حرام خور. اوے ہمارا نام یعقوب پردیسی ہے. اچھا یعقوب پردیسی. یعقوب پردیسی آپ کو انگلش آتا ہے؟ ہم کو بہت اچھی طرح سے آتا ہے. تو آپ انگلش میں مجھے کوئی شاعری سنا سکتے ہو؟ ہاں سنائے گا تم کو شعر شاعری. ابھی بجائے گا نا بھیڑو. اچھا انگلش میں سناؤ گی؟ ہاں جنازہ آف عاشق از نکلا فروم دا گلی محبوب وتھ ویری زور شور محبوب جان کی فروم دا ڈور اور بولی مر گیا حرام خور.